अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे दर्जा 7 का सबक नंबर 8, जिसका नाम है लोक कहानी। ठीक है, कहानी ध्यान से सुनना। एक मर्तबा एक बादशाह किसी जंगल में शिकार खेल रहा था। उसके हमरा सिपाहियों की फौज और दीगर वज़ारा भी थे। अचानक बादशाह की नज़र एक सेहतमंद हिरन पर पड़ी, जो झाड़ियों की ओट में जुगाली में मसरूफ था। इतने मोटे ताजे हिरन को देखकर बादशाह की आंखें चमक उठीं। उसने घोड़े को एड़ लगाई और हिरन के करीब जाने लगा कि तीर से उसका शिकार कर ले। अभी उसने कमान में तीर चढ़ाया ही था कि हिरन भाग निकला। बादशाह ने अपना घोड़ा हिरन के पीछे लगा दिया और उस पर तीर बरसाने लगा, मगर हिरन की किस्मत अच्छी थी कि कोई तीर निशाने पर नहीं लग सका। बादशाह के सिपाही भी अपने घोड़ों पर सवार उसके पीछे पीछे आ रहे थे। बादशाह काफी देर तक हिरन के पीछे दीवानावार अपना घोड़ा दौड़ाता रहा, लेकिन वो उसके हाथ न लग सका। हिरन का पीछा करते करते वो जंगल में बहुत दूर तक निकल आया। अब जो हिरन उसकी नज़रों से ओझल हुआ तो बादशाह को एहसास हुआ कि शायद उसे शदीद प्यास लग रही है। उसने सिपाहियों से पानी तलब करने के लिए जैसे ही घोड़ा रोका तो उसे इल्म हुआ कि सिपाही कहीं पीछे रह गए हैं और वो तन्हा है। इतनी देर तक सरपट भागने के सबब इसका घोड़ा भी अब बुरी तरह हाँफ रहा था। बादशाह ने घोड़े के पैरों की तरफ निगाह दौड़ाई तो ये देखकर परेशान हो गया कि कांटेदार और नुकीले पत्थरों पर भागने की वजह से घोड़े के सुमों से खून बह रहा था। वो अपने घोड़े से उतर आया और उसकी लगाम थामे पैदल ही पानी की तलाश में चल पड़ा। काफ़ी देर तक इधर उधर घूमने के बाद वो जंगल से बाहर निकलने में कामयाब हो गया। एक जगह उसे पानी से भरा हुआ तालाब भी मिल गया। उसने अल्लाह का शुक्र अदा किया और उससे अपनी प्यास बुझाई। इसके बाद वो अपने घोड़े को भी पानी पिलाकर आगे चल पड़ा। प्यास मिट जाने के बाद अब उसे शदीद से भूख सता रही थी। उसका लिबास जगह जगह से फट चुका था और जिस्म पर मिट्टी और कीचड़ लगी थी। इस हुलिये में देखकर कोई भी उसे एक गरीब आदमी ही समझता, जो अपने जख्मी घोड़े की लगाम थामे खाने की तलाश में भटक रहा हो। कुछ दूर चलकर बादशाह को खेत नजर आए। इसका मतलब था कि इंसानी आबादी भी करीब ही थी, जहाँ से उसे खाना मिल सकता था। वो तेज तेज कदम उठाता उन खेतों के नज़दीक पहुंचा तो खरबूजों की महक ने उसे रुक जाने पर मजबूर कर दिया। बादशाह ने देखा कि खेतों में ताज़ा खरबूजे उगे हैं और उनकी महक दूर दूर तक फैल रही है। एक किसान खड़ा उन खेतों की निगरानी कर रहा था। बादशाह उस किसान के पास गया और बड़ी आजीजी से बोला, क्या आपके खेतों में से मुझे भूख मिटाने के लिए चंद खरबूजे मिल सकते हैं? किसान ने इनकार करते हुए कहा, हरगिज़ नहीं। ये खरबूजे मैंने इंतहाई मेहनत से बादशाह सलामत के लिए उगाए हैं। अगर मैं भी चाहूँ तो इनमें से एक भी खरबूजा नहीं ले जा सकता, क्योंकि इन पर सिर्फ और सिर्फ बादशाह सलामत का हक है। बादशाह ने किसान के ये तेवर देखे तो बड़ी लजाजत से कहा, जनाब, मैं बहुत भूखा हूँ। अगर आप पेट भरने के लिए मुझे चंद खरबूजे दे दें तो बड़ी मेहरबानी होगी। मैं आपको इन खरबूजों की मुँह मांगी कीमत अदा करने के लिए तैयार हूँ। बादशाह की ये बात सुनकर किसान ने उसे डांट दिया, अगर मुँह मांगी कीमत दे सकते हो तो मुझसे क्यों मिन्नतें कर रहे हो? जाकर मंडी से खरीद लो। मैंने कह दिया है कि इन खरबूजों को बादशाह सलामत के अलावा कोई और नहीं खा सकता। ये सुनकर बादशाह को भी मजाक सूझा और उसने किसान से पूछा, अगर बादशाह सलामत तुम्हारे खरबूजे कबूल करने से इनकार कर दें तो तुम क्या करोगे? किसान ये सुनकर गुस्से में आ गया और अक्खड़ लहजे में बोला, अगर बादशाह सलामत मेरा ये तोहफा कबूल कर लेते हैं तो अच्छी बात, वरना ऐसे बादशाह की भी ऐसी की तैसी। किसान के मुंह से ये जवाब सुनकर बादशाह दिल ही दिल में मुस्कुराता हुआ आगे बढ़ गया और अपने घोड़े की लगाम थामे खेतों की हुदूद से निकला ही था कि उसके सिपाही उसे तलाश करते हुए वहां पहुंच गए। बादशाह उनके साथ शहर में वाक़ अपने महल लौट आया। वापस आने के बाद भी बादशाह को जब वो खड़ा मिजाज किसान याद आता तो वो उसकी बात को याद करके खूब हंसता। वो किसान का इंतज़ार कर रहा था कि देखें वो कब अपने खरबूजों की सौगात लेकर दरबार में हाजिर होता है।
ایک روز بادشاہ اپنے دربار میں بیٹھا تھا کہ اس نے دیکھا کہ وہی کسان اپنے گدھے پر بوری لادے شاہی محل کے دروازے پر دربانوں سے بحث کر رہا ہے۔ دربان اسے اندر نہیں آنے دے رہے تھے۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ کسان کو اس کی خدمت میں پیش کیا جائے۔ بادشاہ کا حکم ملتے ہی وہ اس کے سامنے حاضر ہو گیا۔ اس نے بادشاہ کو سلام کیا اور بوری اس کی خدمت میں پیش کر دی۔ بادشاہ نے اس سے سوال کیا، تم کون ہو اور اس بوری میں کیا ہے؟ کسان نے کہا، میں فلاں گاؤں کا رہنے والا کسان ہوں اور اس بوری میں خربوزے ہیں جو میں نے خاص آپ کے لیے اگائے ہیں۔ آپ میری طرف سے یہ تحفہ قبول فرمائیے۔ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے کہا، اگر تمہارا یہ تحفہ قبول کرنے سے انکار کر دیں تو؟ بادشاہ کی یہ بات سن کر کسان نے چونک کر اس کی جانب دیکھا، کیونکہ یہ سوال تو پہلے بھی ایک شخص اس سے کر چکا تھا۔ کسان نے غور سے بادشاہ کی شکل دیکھی۔ اب اسے یاد آیا کہ اس روز کھیتوں میں ملنے والے شخص کی شکل، صورت اور آواز بھی بالکل ایسی ہی تھی۔ کسان سارا معاملہ سمجھ گیا تھا۔ کسان کو خاموش دیکھ کر بادشاہ نے اپنا سوال دہرایا، کیا ہوا؟ ہم نے تم سے سوال کیا ہے کہ اگر ہم تمہارا تحفہ قبول نہیں کریں گے تو تم کیا کرو گے؟ کسان نے کہا، تو پھر میں وہی کروں گا جو کھیتوں میں کہہ چکا ہوں۔ کسان کا یہ جواب سن کر بادشاہ ہنس پڑا اور اس نے حکم دیا، بوری میں سے خربوزے نکال کر اسے اشرفیوں سے بھر کر کسان کو لوٹا دی جائے۔ کسان خوشی خوشی بادشاہ کا شکریہ ادا کر کے بوری کو اپنے گدھے پر لادے رخصت ہو گیا۔ جب کسان چلا گیا تو بادشاہ کا وزیر، جو یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا، بادشاہ سے کہنے لگا، حضور، اگر آپ خربوزوں کے بدلے بوریاں بھر کر اشرفیاں بانٹتے رہے تو شاہی خزانے کا تو اللہ ہی حافظ ہے۔ وزیر کی بات سن کر بادشاہ نے کہا، تم ہمارے وزیر باتدبیر ہو۔ ہم نے کسان کو انعام سے نوازا، اب تم اپنی ذہانت سے یعنی اپنی عقل مندی سے کام میں لاتے ہوئے وہ سب واپس لے آؤ جو ہم نے کسان کو بخشا ہے۔ بادشاہ کی بات سن کر وزیر اسی وقت اپنے گھوڑوں پر سوار ہو کر کسان کے پیچھے چل دیا۔ کچھ دور جا کر کسان اسے مل گیا۔ وزیر نے اسے رکنے کا حکم دیا۔ کسان رک گیا تو وزیر اپنے گھوڑے کو اس کے سامنے لے آیا اور کہنے لگا، یہ جو تم چند خربوزوں کی عوض بوری بھر کر لے جا رہے ہو، یہ بادشاہ سلامت کی دولت ہے، میں اسے واپس لے جانے آیا ہوں۔ کسان غصے سے بولا، ایسے کیسے واپس لے جاؤ گے؟ دولت مجھے بادشاہ سلامت نے انعام میں دی ہے۔ وزیر ہنس کر بولا، میں وزیر سلطنت ہوں، بادشاہ سلامت کے بعد دربار میں میرا ہی حکم چلتا ہے۔ یہ دولت تم نے چالاکی سے حاصل کی ہے۔ اگر اتنے ہی عقل مند ہو تو میرے 3 سوالوں کا جواب دو۔ اگر تم نے درست جواب دیے تو یہ دولت تمہاری، ورنہ میں یہ بوری اپنے ساتھ لے جاؤں گا۔ کسان نے رضامندی ظاہر کی تو وزیر نے کسان سے پہلا سوال کیا، بتاؤ آسمان پر کتنے ستارے ہیں؟ کسان نے فوراً اپنے گدھے کے جسم پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، جتنے اس کے جسم پر بال ہیں۔ وزیر نے حیران ہو کر پوچھا، اس کا کیا ثبوت ہے؟ کسان بولا، یقین نہیں آتا تو گن کر دیکھ لیں، اگر ایک بھی کم پڑے تو میں قصوروار ہوں۔ یہ سن کر وزیر لاجواب ہو گیا۔ اس نے دوسرا سوال کیا، اچھا یہ بتاؤ کہ زمین کی ناف کہاں ہے؟ کسان نے اپنی جیب سے پھل کاٹنے والا چاقو نکالا اور اسے زمین پر گاڑ کر کہنے لگا، جناب یہ رہی زمین کی ناف، اگر آپ چاہیں تو چاروں کونوں سے ناپ کر دیکھ لیجئے، ایک بالشت کا بھی فرق آیا تو میں قصوروار ہوں۔ کسان کی اس بات کا بھی وزیر کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اب وزیر نے نہایت سوچ بچار کے بعد آخری سوال پوچھا کہ تم اپنے آپ کو بہت ہوشیار سمجھتے ہو نا، اب ذرا یہ تو بتاؤ کہ خدا اس وقت کیا چاہتا ہے؟ یہ سوال سن کر کسان نے اپنے گال پیٹ لیے اور کہنے لگا، توبہ توبہ توبہ، میں خدا کے بارے میں اس طرح کیسے بات کر سکتا ہوں؟ آپ تو قیمتی لباس پہنے اس اعلیٰ نسل کے گھوڑے پر سوار ہیں، جبکہ میں میلے کچیلے کپڑوں میں ملبوس اس مریل سے گدھے پر سوار ہوں۔ وزیر نے پوچھا، تو تم کیا چاہتے ہو؟ کسان بولا، آپ مجھے پہننے کے لیے اپنے کپڑے دے دیں، پھر میں آپ کے گھوڑے پر سوار ہوتا ہوں اور آپ میرے کپڑے پہن کر اس گدھے پر بیٹھ جائیے، اس کے بعد ہی میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ خدا اس وقت کیا چاہتا ہے۔ وزیر اپنے گھوڑے سے اتر آیا اور کسان کے کپڑے پہن کر گدھے پر بیٹھ گیا۔ دوسری جانب کسان نے وزیر کے کپڑے پہنے اور جھٹ سے اپنی بوری اٹھا کر اس کے گھوڑے پر سوار ہو گیا۔ کسان نے گھوڑے کے ایڑ لگائی اور جاتے جاتے کہنے لگا، جناب خدا اس وقت یہ چاہتا ہے کہ میں شاہی لباس پہنے اس بہترین گھوڑے پر سوار ہو کر بادشاہ کی دولت سمیت اپنے گاؤں جاؤں، آپ میرے کپڑوں میں ملبوس اس گدھے پر سوار ہو کر خالی ہاتھ دربار کو لوٹیں۔ تو بچوں سمجھ میں آئی یہ لوگ کہانی؟ بہت مزیدار کہانی تھی۔ یہاں پر کسان نے اپنی عقل مندی کا ثبوت دیا ہے۔ الفاظ معنی ہیں، یہ الفاظ معنی آپ کو اپنی کاپیز میں لکھ لینا ہے۔ اس کے معروضی سوالات دیے ہوئے ہیں جو میں آپ کو نوٹس کے ذریعے آپ کو بھیج دوں گی، تو آپ ان کو بھی لکھ لیجئے گا۔ خالی جگہیں سوالات ہیں،
اس سوالات کے جوابات میں نے پینسل سے نیچے لکھے ہوئے ہیں، ان جوابات کو آپ کو اپنی کاپی میں ایسے کیسے ہی لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ چیپٹر آپ کا یہاں پر مکمل ہوتا ہے، آپ اس کو اپنی کاپیز میں کمپلیٹ کر لیجیے گا۔ تو نیکسٹ کلاس میں ہم سبق نمبر 9 پڑھیں گے۔ آج کی کلاس میں اتنا ہی، دیجیے مجھ کو اجازت۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریے، ساتھ ہی ساتھ چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے۔ اجازت دیجیے، آداب۔